جو کہ معروف خادم ہے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ کی درگاہ شریف کے، ہمارے دریدہ ساتھی ہیں مدینہ المنورہ سے، ہمارا ان کے ساتھ یارانہ ہے، تعلق ہے ایمانی لنک، اور باقی بس میں ہمارے ساتھ سلمان چشتی صاحب بھی آ رہے ہیں۔ تو ایک عظیم پیغام، محبت کا پیغام، امن کا پیغام، کوئی عالم میں پھیلانے کی صوفیزم کی حقیقی فکر، صوفیہ کی حقیقی نظریات، کیا آئینہ دار ہے آج کی یہ کانفرنس۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں یقیناً یہ ایک ناقابل تردید اور ابدی حقیقت ہے، اسلام ایک ایسا دین ہے جو فطرت کے مطابق ہے، اور اسلام کسی انسان کو کسی دوسرے انسان کی ہم طرفی کی ہلکی اجازت نہیں دیتا۔ اسلام فقط انسان ایک نہیں بلکہ اللہ کی ہر مخلوق کی حقوق کی نگرانی کرتا ہے، ایک ایسا معتدل دین ہے جس پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنے معاشرے میں امن و سلامتی، محبت اور رواداری اور زندگی میں توازن برقرار رکھ سکتے ہیں۔ میں کوئی اسلام فقط معاشرتی محبت و رواداری کی تعلیم ہی نہیں دیتا، بلکہ اپنے ہر ماننے والے کے لیے معاشرے سے انتہا پسندی، قتل و غارت گری، خون ریزی اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اسلام نے ایک مستقل پروگرام اور ایک تربیتی نصاب مرتب کیا، اور یہی وہ تربیتی نصاب ہے جس سے دور حاضر میں تصوف اور صوفیزم سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ جو شخص اس تربیتی نصاب کو پڑھ لیتا ہے اور اس پر عمل کر لیتا ہے، وہ پتھر دل بھی ہو انسان دوست بن جاتا ہے۔ اور آج کی اس کنونشن میں اور دیگر تین دنوں کی کنونشنز اور سیمینارز کے ذریعے کم از کم تصوف کے لغوی معنی اور اصطلاحی معنی پر تفصیلی کلام ہو چکا، اور ہم کم از کم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائیوں کی کاوش، ان کی محنت، ان کی جدوجہد، شب و روز کی محنت اور انتھک محنت سے انہوں نے مسلم کمیونٹی اور غیر مسلم کمیونٹی دونوں کو یہ باور کرا دیا، اور یہ بات ریزولوشن کی طرح واضح ہو چکی ہے کہ اہل اسلام کے لیے تصوف کوئی اجنبی چیز نہیں ہے۔ اور تصوف پر کلام کرتے ہوئے انگنت فطری اور نظری کتھیوں کو سلجھانے کی صحیح کی گئی ہے۔ میں دل کے تھا گہرائیوں سے دعا کرتا ہوں سید محمد اشرف چوچھی اور سید سلمان چشتی اور سید اجمل نظامی صاحب کے لیے اور دیگر ان کے تمام کارپردازوں، کارکنان، محبین، محبت کرنے والوں کے لیے جنہوں نے اس نور وزن کے انعقاد کے لیے شب و روز محنت کی۔ اللہ تعالیٰ اس پیغام تصوف کو پورے عالم میں پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، اور بھارت میں بسنے والے تمام مسلمانوں کے لیے اس کی برکت سے آسانیاں پیدا فرمائے، فراخی پیدا فرمائے، اور خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی ان کی سسی کاوش سے خوش ہو جائیں، خواجہ غریب نواز ان کی سسی کاوش سے خوش ہو جائیں۔ یہی ہماری ایک تمنا ہے، اللہ جل والا ان محبتوں کے سلسلے کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں نظامی صاحب کا، اللہ آپ کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔